अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज की वीडियो का जो मेरा टॉपिक है स्पेशल उनके लिए है जो लोग बिजनेसमैन हैं, यानी अपना कारोबार करने के लिए इधर बहरीन में आना चाहते हैं। तो आज मैं स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि कौन सा बिज़नेस इधर, कौन सा कारोबार है उनको करना चाहिए, कौन सा बिज़नेस में कामयाबी है और कौन सा बिज़नेस नहीं करना चाहिए जिसमें कामयाबी नहीं है, और कौन से वीज़े पे आना चाहिए उनको बिज़नेसमैन को। तो उसके बाद क्या क्या रिक्वायरमेंट है, क्या क्या चीज़ें उनके पास हों, क्या क्या नॉलेज उनको हो तो वो इधर कामयाब है। ये सारी चीज़ें मैं आज आपको बताऊंगा। तो सबसे पहले बात कर लें कि भाई जो बिज़नेस करने के लिए, जो अपनी दुकान डालने के लिए इधर आना चाहता है, अपना कारोबार शुरू करने के लिए, उसको एक तो ये है कि इंग्लिश कम से कम इंग्लिश आनी चाहिए। इंग्लिश या अरबी उसको आनी चाहिए, लैंग्वेज। सबसे पहली बात है लैंग्वेज आनी चाहिए। उसके बाद की बात है कि उसको जो काम उसने करना है, एक काम अपने माइंड में रखे, और जो काम अपने माइंड में रखे वो उस काम का प्रॉपर उसको एक्सपीरियंस हो, नॉलेज हो, हर चीज़ उसको यानी कि काम आता हो अच्छे से, और अच्छे से एक्सपीरियंस हो। और तीसरी बात ये है कि वो अपनी बैक कंट्री में यानी कि घर में स्ट्रॉन्ग हो। ऐसा नहीं है कि महीने के महीने पैसे भेजने ज़रूरी है, तो नहीं तो वरना नहीं निज़ाम चलेगा। कम से कम 4-5 महीना साल का अगर पैसे ना भी भेजे तो फिर वो बंदा कामयाब होगा इधर बिज़नेस में, क्योंकि ये दूसरी कंट्री है, अपनी कंट्री तो है नहीं। तो इसमें यह है कि लैंग्वेज का फ़र्क होता है, और दूसरा ये है कि अपनी कंट्री में तो बिज़नेस शुरू करें तो तल्लुकात वगैरह काफ़ी होते हैं, तो बिज़नेस चल जाता है, ग्रो कर जाता है, और लैंग्वेज भी सेम होती है, और बाकी भी उधार दे के भी सिस्टम चला लेते हैं, गाहक बना लेते हैं, यानी कस्टमर बना लेते हैं। तो इधर ये सब चीज़ें नहीं होती, ठीक है। तो उसके बाद बात कर लेते हैं कि भाई कौन से वीज़ाज़ पे आना चाहिए। तो वीज़ा के लिए अगर बात करें तो सबसे पहले मैं तो यही कहूँगा कि बिज़नेसमैन को विज़िट वीज़ा पे आना चाहिए, बेहतर है। तो विज़िट वीज़े पे जो 14 दिन का विज़िट वीज़ा उस पर ना आए, 14 दिन के विज़िट वीज़े पे तो फ़ायदा ही नहीं है ना, और 1 ईयर का विज़िट वीज़ा उस पर भी ना आए, उस पर भी फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा है। जो 1 मंथ का विज़िट वीज़ा जो कि 3 मंथ तक उसकी डेट हो जाती है, तो 3 महीना बहुत टाइम होता है कोई भी चीज़ सर्च करने के लिए। 90 दिन 100 दिन हो जाते हैं, तो 3 महीने का जो विज़िट वीज़ा है उस पर आए, उस पर आगे इधर जो सर्च करे कौन सा एरिया बेस्ट है और कौन सी जगह बेस्ट है, कौन सा काम बेस्ट है किस जगह पे, ये सारा कुछ सर्च करे, और रेंट वगैरह कितना है ये। तो 3 महीना बहुत टाइम है, क्योंकि आप ज़्यादा टाइम का वीज़ा लेंगे 1 साल का, तो उसमें इधर खर्चा भी तो आपका होना ही है, तो उसका फ़ायदा नहीं है। आपने कौन सा विज़िट करने के लिए आना तो अपनी जॉब काम वगैरह सर्च करने हैं ना। तो वीज़े का भी हो गया। उसके बाद बात कर लेंगे कौन कौन से काम इधर नहीं चलते, यानी कि जिसमें कामयाबी है लेकिन लेट है। ऐसा नहीं है कि नहीं चलते, काम तो सब भी चलते हैं दुनिया का। ये भी एक जैसे दूसरी कंट्रीज़ होती हैं, ये भी एक कंट्री है, तो हर चीज़ की ज़रूरत तो होती है। तो काम तो सारे चलते हैं, लेकिन ये कि कुछ काम है वो जल्दी चल जाते हैं, जल्दी ग्रो कर जाते हैं, कुछ काम है कि वो लेट ग्रो करते हैं, लेट चलते हैं। तो सबसे पहले बात करूँगा कि जो काम लेट चलते हैं उसका वो कौन कौन से काम है। तो जैसे कारपेंटर का फर्नीचर की दुकान हो गई, या अलमोनियम की दुकान हो गई, या फिर और ऐसी जो इलेक्ट्रीशियन की दुकान हो गई, और जो वेल्डिंग की दुकान हो गई। ये जो दुकानें हैं, ये जो काम है इलेक्ट्रीशियन का हो गया, वेल्डिंग का हो गया, अलमोनियम का हो गया, और ये जो काम है ये वाले काम ज़रा नहीं इतनी जल्दी चलेंगे। ये काम अगर तो आप ये काम जानते हैं, अच्छे से काम करना चाहते हैं, पैसे भी है आपके पास, तो ये काम की अगर तो आप दुकान वगैरह शॉप वगैरह डालेंगे तो वो इतनी जल्दी नहीं चलेंगे। और भी ऐसे के जो छोटे छोटे काम होते हैं ना, जैसे तो वो जैसे प्लम्बर की दुकान हो गई, ये काम इतनी जल्दी नहीं चलेंगे, ये काम जो है ना लेट चलेंगे आपके। उसका रीज़न ये है कि इधर जो है कंपनीज़ वगैरह में इस चीज़ की कंपनी है, और अरबी लोग जो है कंपनीज़ वगैरह से काम करवाते हैं, ज़्यादातर कंपनी से काम करवाते हैं। तो खुद यानी कि छोटी मोटी दुकानों से कम करवाते हैं, कंपनी से करवाते हैं। कंपनी का ये है कि कंपनी एक गारंटी भी दे देती है, और कंपनी का सारा उनको अच्छे से होता है कि कंपनी अच्छा काम करेगी, ये चीज़ है। तो इसलिए ये काम अगर तो आप करना चाहते हैं तो इधर मैं तो कहूँगा कि आप इधर ये काम ना ही स्टार्ट करें। अगर करना भी है तो फिर ये है कि आपको टाइम लगेगा, 5-7 साल लगेंगे कम से कम। ये काम जो है ग्रो करने के लिए, अगर इसमें प्रॉफिट चाहते हैं तो 2-4 साल 5 साल तो लगेंगे नॉर्मली। तो ऐसा नहीं है, इधर दुकानें हैं इस चीज़ें की भी, लेकिन वो जो लोग पुराने बहुत कम दुकानें हैं। हाँ, ये भी मैं आपको बता दूं कि इधर इस चीज़ की मैंने अगर सऊदीया के साथ कंपेयर करें तो सऊदीया में मैंने देखा था कि बहुत दुकानें थी फर्नीचर की,
اور ایسی ویلڈنگ کی اور المونیم کی دکانیں سنگل دکانیں ڈالی تھی پاکستانی انڈین نے، لیکن ادھر بہت کم ہے۔ میں نے دیکھا ہے جو جس سٹی میں رہتا ہوں اس سٹی میں بھی 2-4 دکانیں دیکھی ہیں میں نے ابھی تک، فرنیچر کی یا المونیم کی، زیادہ کمپنی زیادہ ہے، باقی دکانیں وغیرہ بہت کم ہیں۔ اور اس کے بعد جو کام ادھر گرو کریں گے، جو جس کام کی دکانیں ڈالنی چاہیے وہ بھی میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ وہ یہ ہے کہ آپ سلون جو ہے ہیئر کٹنگ والی دکان وہ ڈال لیں، اس کے بعد کیفیٹیریا جو ہوتا ہے، جو بوفیا ہوتا ہے جس میں یعنی کہ پکوڑے سموسے اور چائے وغیرہ اور برگر وغیرہ یہ چیزیں ہوتی ہے، یہ بھی کام ادھر کافی چل جائے گا، یہ بھی کام اچھا ہے ادھر۔ اور اس کے بعد جو ہے اے سی فریجوں کا کام ہے، یہ بھی کام کافی زیادہ ہے ادھر، یہ بھی چل جائے گا۔ اے سی فریجوں کی تو کافی دکانیں ہیں، اے سی فریجوں کی دکان تو آپ ادھر میں نے دیکھا کہ گھروں کے ساتھ ہی الگ گھر ہے ان کے ساتھ بھی دکان ہے، یعنی کہ مارکیٹ سے ہٹ کے بھی ہے، تو وہ اے سی فریج کا کام بھی کافی چل جاتا ہے، کیونکہ اے سی فریجوں کا کام کی جو کافی ڈیمانڈ ہے ادھر، تو اس کا کام بھی کافی ادھر چلتا ہے۔ تو اس کے بعد اور ہو گیا جو گاڑیوں کی ریپیئرنگ والا کام ہوتا ہے، وہ بھی کام کافی زیادہ ہے ادھر، وہ بھی کام ایزیلی ادھر چل جاتا ہے، کافی کام ہے اس کی بھی اگر شاپ وغیرہ آپ ڈالیں گے تو وہ بھی چل جائے گا۔ یا پھر اس کے بعد اگر کریانے کی دکان ڈالنی ہے، کریانے کی دکان وہ بھی چل جائے گی، اس کا بھی کام کافی زیادہ ہے۔ اور اس کے بعد جو ہوٹل ہے جیسے پاکستانی ہو گیا یا انڈین ہوٹل ہو گیا، یہ اس کی بھی کافی ڈیمانڈ ہے، یہ بھی کافی یعنی کہ ادھر چل جائے گا کام، یہ کام ہو گئے۔ اور اس کے بعد اگر تو میں آپ کو بتاؤں کہ جو اگر آپ پاکستانی ہو تو پاکستانی ایکسپیرینس رکھتے ہو تو پاکستانی ہوٹل ڈالو، اگر انڈین ہو تو انڈین ڈالو۔ اگر آپ سوچ رہے ہو کہ میں عربی ہوٹل ڈالوں تو عربی ہوٹل میں بھی اتنی جلدی گرو نہیں آپ کو ملے گی، اتنی جلدی کامیابی نہیں ملے گی۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ ادھر ظاہری بات ہے کہ پاکستانی انڈین تو آئیں گے نہیں کھانا کھانے، تو عربی آئیں گے، تو عربی اتنی جلدی انٹرسٹ نہیں رکھتے جو پاکستانی ہے اس کے ہوٹل پہ جا کے کھانا کھانا عربی، کیونکہ ظاہری بات ہے جیسے ہم لوگ ہیں، میں پاکستانی ہوں تو کوئی پاکستانی نیا ہوٹل کھلے گا تو میں یہی کہوں گا کہ یار وہ پاکستانی ہوٹل نیا کھلا ہے اس کا ٹیسٹ جا کے چیک کروں، تو یہ چیز ہوتی ہے۔ تو اگر عربی لوگ جو ہے وہ یہ چیز نہیں دیکھتے، وہ کہتے ہیں کہ وہ پتہ نہیں پاکستانی ہے، ایک تو یہ کہ ان کی لینگویج نہیں ملتی ہمارے ساتھ، دوسرا یہ ہے کہ ان کے کھانے کا بھی کافی ٹیسٹ چینج ہے، ٹیسٹ الگ ہے، کافی الگ ہے، یہ پھیکا کھاتے ہیں۔ تو اس لیے انڈین پاکستانی اگر ہوٹل آپ ڈالتے ہیں تو اس میں کامیابی کافی زیادہ ہے، اچھے سے چل جائے گا۔ اور اس کے بعد بات کر لوں وہ ایک دوسرا کام جو تندور والا روٹیاں لگانے والا کام ہے، وہ بھی آپ کا ایزیلی چل جائے گا، کسی بھی جگہ آپ ڈال دو گے رہائشی ایریے میں تو وہ بھی کام آپ کا ایزیلی چل جائے گا، جو تندور کا روٹیاں لگانے والا یا نان وغیرہ کا جو کام ہے نا وہ بھی کافی ایزیلی چل جائے گا۔ وہ ادھر کام پٹھان لوگوں کا وہ کام ہے، یعنی پٹھان ہی زیادہ دکانیں ہیں پٹھانوں کی ادھر، تو وہ بھی کام اچھا ہے، وہ بھی چل جائے گا۔ اس کے بعد جو میں بات کروں کہ اور کون سے کام ہیں، تو اور بھائی یہ ظاہری بات ہے یہ ٹورسٹ کنٹری ہے، وزٹر کنٹری ہے، ادھر سعودیہ سے، قطر سے اور عمان سے اور کویت سے، یہ جو کنٹریز ہیں نا خاص کر کے یہ ہر جمعرات جمعہ ہفتہ والے دن 3 دن تو مسٹ جو ہے نا ہفتے میں یہ 3 دن ادھر وزٹ کرنے آتے ہیں اور ادھر عیاشی وغیرہ کرنے آتے ہیں۔ اور یورپ کنٹری سے بھی ادھر آتے ہیں وزٹ کرنے، عیاشی وغیرہ کرنے، لیکن یہ کنٹری پاس لگتی ہے تو اس لیے یہ لوگ زیادہ ادھر وزٹ کرنے آتے ہیں، کیونکہ یہ دبئی کے بعد دوسری کنٹری ہے، عرب کنٹری ہے جس میں عیاشی وغیرہ اور ہر چیز الاؤ ہے، تو اس لیے سعودیہ والے لوگ تو عام دنوں میں بھی بہت زیادہ آتے ہیں، لیکن جمعے کو مان لو کہ بہت زیادہ ادھر رش ہوتا ہے، زیادہ لوگ آتے ہیں، تو اس لیے آپ ٹورسٹ کنٹری ہے تو اس کی جو ہے مین سٹی منامہ ہی ہے، تو منامہ میں پاپولیشن بھی زیادہ ہوتی ہے، تو آپ منامہ میں ایسا بزنس کوئی بھی شروع کرتے ہیں تو منامہ میں آپ کا بزنس زیادہ چلے گا، زیادہ جلدی گرو کرے گا۔ اور اس کے بعد ادھر جو مارکیٹنگ کا کام ہوتا ہے، جیسے ہم کسی جگہ ٹورسٹ کرنے جاتے ہیں، وزٹ کرنے جاتے ہیں، تو جو کچھ خریدتے ہیں وہ کام ادھر کافی زیادہ چلے گا۔ جیسے پہلی بات تو لڑکیوں کی آ گئی نا، لڑکیوں کا جو کام ہوتا ہے، پرس ہو گئے، ڈریسنگ ہو گئی، جو چپلیں ہو گئی، جوتے ہو گئے اور میک اپ وغیرہ کا کام ہو گیا، یعنی کہ لڑکیوں کا کوئی بھی کام ہو گیا لیڈیز کا، وہ تو ادھر کافی چلے گا۔ اس کی مارکیٹنگ جو ہے وہ منامہ میں ہی ہے، اگر آپ منامہ میں ڈالتے ہیں وہ اس کی شاپ تو وہ زیادہ چلے گی، ادر سٹی میں کم چلے گی۔ اور اس کے بعد اگر لڑکوں کا بھی دیکھ لیں، جو پینٹیں شرٹیں وغیرہ کی ہو گئی یا چپل شوز کی ہو گئی دکان، اور بھی موبائلوں کی دکان ہو گئی، اور بھی ایسی کوئی دکانیں وغیرہ ہو گئی، تو وہ بھی کافی چلیں گی ادھر، کیونکہ ظاہری بات ہے ٹورسٹ کنٹری ہے تو ادھر ٹورسٹ کا جو ہے نا
زیادہ ادھر آنا جانا ہے تو یہ کام زیادہ چلیں گے. اور ہاں موبائلوں کو بھی اگر آپ انٹرسٹ رکھتے ہیں, موبائلوں کو بھی دکان ڈالنا چاہتے ہیں تو وہ بھی کام ادھر کافی چل جائے گا, کیونکہ موبائلوں کی دکانیں بھی ادھر کافی زیادہ ہے اور وہ زیادہ تر پاکستانی انڈین ہی ہیں. تو موبائلوں کا کام بھی آپ ادھر جو ہے نا گرو کر سکتے ہیں, اس میں بھی کامیابی لے سکتے ہیں, وہ بھی کافی کام ہے ادھر. تو یہ میری ساری ڈیٹیل انفارمیشن تھی جو میں نے آپ کو بتائی. تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو پہ. اللہ حافظ, ٹیک کیئر.